अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हमारा मौजू है यूके जाना। चलो चलो यूके चलो, लेकिन चलो चलो यूके चलो के भी कुछ रूल्स होते हैं, कुछ कवायद और ज़वाबित होते हैं। यूके कैसे जाना है? विजिट वीज़े पे जाना है। यूके कैसे जाना है? वर्क परमिट पे जाना है। या यूके कैसे जाना है? स्टूडेंट वीज़े पे जाना है। इन तीन चीज़ों के कवायद और ज़वाबित को पूरा समझने के बाद आप यूके वीज़ा के उस कैटेगरी में अप्लाई करें जहां पे आपका प्रोफाइल फॉल करता है और जहां पे आपको उसके नुकसानात भी ना हो, ये याद रखें। पहली बात यह है कि यूके आप जाना चाहते हैं तो अक्सर लोग कहते हैं कि जी हम कोई भी वीज़ा हो, बस हम यूके एक दफ़ा पहुंच जाएं, और पैसे भी तोड़े नहीं देते, अच्छे खासे लाखों रुपए देते हैं। तो अगर इतने अच्छे पैसे देते हैं, 50-50 लाख, 60-60 लाख लोग देते हैं, और वो भी इस मकसद के लिए है कि मैं सिर्फ यूके पहुंच जाऊं, तो ये सबसे बड़ी गलती होगी, ये सबसे बड़ा ब्लंडर होगा। इससे थोड़ा सा ख्याल करें। पहली बात, अगर यूके विजिट वीजा पे आप यूके जाते हो तो आपका पास बेशक 5 साल का वीजा क्या ना हो। फर्स्ट टाइम तो 6 महीने का वीजा होता है, फिर दोबारा 2 साल का वीजा होता है, जब 6 महीने बाद में आप फौरन वापस आ जाते हो और आपका कोई मसला नहीं होता। 2 साल के बाद फिर आपका 5 साल का वीजा होता है, मल्टीपल। लेकिन किसी भी एंट्री पे आप 180 डेज से ज्यादा यूके में नहीं गुजार सकते हो, अदरवाइज आपका पूरा फाइल प्रोफाइल खराब हो जाता है। तो क्या आपने यूके वीजा विजिट वीजा पे जाके वहां पे मजदूरी करनी है? तो आप इलीगल हो गए। तो अगर इलीगल हो गए तो आप जब भी वापस आ गए, एक ही दफा आप गए और एक ही दफा आप इलीगल हो गए। और इलीगल की एक और भी प्रॉब्लम है। जो मेन प्रॉब्लम है, आप ऑफिशियली लीगली तो काम कर नहीं सकते हो, इलीगल काम करोगे, और इलीगली आपको काम अगर कहीं मिलेगा भी तो 6-7 पाउंड पर आवर मिलेगा, और 6-7 पाउंड पर आवर में आपको कुछ भी नहीं बचेगा, ये याद रखें, और आप चोरों की जिंदगी गुजारेंगे। इसीलिए हमारी गुजारिश है कि आप यूके विजिट वीजा पे अगर आपका जॉब का प्लान हो तो बिल्कुल ना जाएं, इस मौजू को तो माइनस करें। अब दो मौजू और आते हैं कि स्टूडेंट वीजा पे जाएं और उधर काम भी करेंगे, और एक दफा स्टूडेंट वीजा पे पहुंच जाए। सबसे आसान स्टूडेंट वीजा, नो डाउट आसान वीजा स्टूडेंट का है, लेकिन एक स्टूडेंट का कम से कम 1 साल का फी तो आपने पे करना है किसी भी यूनिवर्सिटी का। एफएससी के बाद आप एलिजिबल होते हैं, या अगर आप ओ लेवल के स्टूडेंट है तो फिर आप फाउंडेशन के लिए भी जा सकते हैं। मिनिमम फाउंडेशन या एफएससी के बाद आप फर्स्ट ईयर में अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो आपको कम से कम 3 साल ग्रेजुएशन के लिए चाहिए होती है। अब 3 साल आप पढ़ रहे हो, 3 साल में आपको हर साल आपकी फी देनी है, और आपको सिर्फ 20 आवर्स पर वीक अलाउड है। आप महीने के 80 आवर्स, और वहां का जो एवरेज वेजेस है वो 10 पाउंड पर आवर है। 80 आवर्स के कितने हो गए? 800 पाउंड हो गए। 800 पाउंड में आपका बमुश्किल रिहाइश और खाना पीना हो सकता है, आपका यूनिवर्सिटी का फी नहीं हो सकता। तो ये जहन से निकालें कि अगर आपके वहां पे चले जाते हैं तो कमाओगे भी, आप यूनिवर्सिटी की फी भी अदा करोगे, और आप घर भी पैसे भेजोगे। तो इसीलिए दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि अपने बच्चे को कभी भी स्टूडेंट वीजा पे मजदूरी के लिए ना भेजें। हाँ, अगर आपके पास पैसे हैं, आप दे सकते हैं, फी पेरेंट्स देंगे। बच्चे को अगर वहां जॉब मिल जाती है तो फिर ठीक है, बच्चा अपने खर्चे खुद उठाएगा, और यूनिवर्सिटी के फी पेरेंट्स ने देने हैं, जो कि कम से कम मिनिमम, बहुत भी बेकार यूनिवर्सिटी होगी तो अब 12,000 पाउंड से शुरू होगा, और ये 18 से 20,000 पाउंड तक अन एवरेज ये जाता है। इससे ऊपर तो बड़ी यूनिवर्सिटी तो उससे भी ज्यादा होती है। अच्छा, अब आते हैं वर्क परमिट की तरफ। अगर आपके बच्चे के हाथ में कोई स्किल्स हैं, हाँ, एक स्टूडेंट में एक चीज दोबारा, सॉरी मैं मिस कर गया। अगर कोई बच्चा सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है, डॉक्टर है, कोई बहुत हाई स्किल्ड बंदा है, तो वो स्टूडेंट पे अगर चला जाए तो नो डाउट वो 1 साल का वो उसका पोस्ट ग्रेजुएट होगा। तो 1 साल में वो मास्टर डिग्री के बाद 1 साल के लिए अगर वो कर लेता है, एमएस कर लेता है, या किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन ले लेता है, तो फिर ठीक है, समझ में आ जाता है कि पीएसडब्ल्यू उसको वो भी मिल जाएगा, और मीनवाइल वो अपने इतना उसका अर्निंग होगी कि वो उसमें अपने आप को भी पूरा कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी फी भी दे सकता है। लेकिन फिर भी 1 साल तो आपने यहाँ से जेब से पे करनी है। मैं जो चीज़ आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ, दैट इज़ वर्क परमिट। देखें, जितने आपके 1 साल की यूनिवर्सिटी की फ़ी है,
تقریباً اتنا ہی یا اس سے تھوڑے سے زیادہ پیسوں میں آپ کو کہیں نہ کہیں سے آپ کے دوست احباب جاننے والے جو بھی ہیں، یا آپ کو کوئی اسپانسر کرے یا آپ کو کوئی وہاں پہ رشتہ دار ہو، تو وہ آپ کو ورک پرمٹ کہیں سے لے کے دیں. اور ورک پرمٹ جو ہے 99% اگر یہاں پہ آپ کا فائل پراپر کسی اچھی کنسلٹنٹ نے فائل کیا تو اس میں ریجیکشن بالکل نہیں ہوتا. اس میں آپ سے بینک سٹیٹمنٹ بالکل نہیں مانگتے، اس میں آپ کی ارننگ نہیں دیتے، اس میں آپ کی ٹیکس ریٹرنز نہیں دیکھتے، کیونکہ آپ جا رہے ہو ورک پرمٹ پہ، آپ جا رہے ہو جاب کے لیے، تو اس میں یہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. اور ورک پرمٹ میں جو اہم چیز ہے، 5 سال کا ورک پرمٹ ہوتا ہے. پہلے اس سے پہلے ہوتا تھا 5 سال کا ون گو میں. اب جو ہے 3 سال پلس 2 سال 3+2 کا ورک پرمٹ ایشو ہوتا ہے. پہلے 3 سال کا ہوگا. 3 سال بھی ہر جو آپ کی کنٹریکٹ میں جو سیلری لکھی گئی ہے اس کا ٹیکس تو آپ نے ہر صورت دینی ہے. اس کے بعد آپ کے 3 سال مکمل ہو جاتے ہیں، آپ نے ٹیکسز دیے ہیں، آپ نے اپنے امپلائر کے ساتھ اسپانسرز کے ساتھ کوئی مسائل نہیں ہے، تو آپ کو 2 سال رینیول بھی ہو جاتا ہے. 5 سال کمپلیشن کے بعد آپ کو پھر انڈیفینٹ اسٹے مل جاتا ہے. انڈیفینٹ میں آپ آزاد ہو جاتے ہیں، پھر آپ ٹیکس بھی آپ کو دینا نہیں پڑے گا. آپ کے پاس جاب ہوگا تو آپ ٹیکس دیں گے، جاب نہیں ہوگا تو آپ ٹیکس دینے کے پابند نہیں ہیں. لیکن ورک پرمٹ میں آپ کے پاس جاب ہے، جاب نہیں ہے، آپ ٹیکس دیں گے، کیونکہ جو امپلائر نے لکھا ہے آپ کو اسپانسر میں کہ آپ کو ورک پرمٹ وہ ایشو کر رہے ہیں، تو اس ورک پرمٹ کا مطلب ہے کہ میرے پاس یہ 3 سال کا کام ہے، میرے پاس بندہ آ رہا ہے. اور 3 سال بعد جب وہ رینیول کر رہے ہیں تو وہ پھر بتا رہا ہے کہ جناب میرے پاس مزید 2 سال اس بندے کے لیے کام ہے، تو اس لیے یہ میرے پاس کام کر رہا ہے. جس طرح سعودیہ وغیرہ کے یو اے ای کا آزاد ویزا ہوتا ہے، سیم از لائک دیٹ، بٹ کنٹریکٹ میں ایگریمنٹ میں پیسے لکھے ہوتے ہیں اور اس پیسوں کا ٹیکس اپنے ہر مہینے دینا ہے. تو اس لیے یہ بھی ذہن میں رکھیں. اب 5 سال کے بعد کیا ہوتا ہے کہ 5 سال کے بعد آپ کو 2 سال کا انڈیفینٹ اسٹے مل جاتا ہے. انڈیفینٹ کے پیریڈ ختم ہوتے ہی آپ اس میں اپلائی کر لیتے ہو پاسپورٹ کے لیے اور آپ نیشنل بن جاتے ہو. لیکن ورک پرمٹ میں ایک اور مزے کی چیز ہے. اگر کوئی بندہ ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، کوئی بھی ہائی سکلڈ ہے، کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہے، اور اس کی وائف بھی ایجوکیٹڈ ہے، اور پاکستان میں ہمارا زیادہ تر وائف جو ہوتے ہیں وہ ہاؤس وائف ہوتے ہیں. بے شک وہ ہاؤس وائف ہو یہاں پہ اور آپ چاہتے ہو کہ یو کے میں بھی میری وائف کام نہ کرے، تو ورک پرمٹ اسی کے نام پہ ایشو کریں. اس میں فائدہ کیا ہوگا کہ آپ کی وائف وہاں بھی جا کے ورک پرمٹ پہ کام نہیں کرے گی، وہ صرف اس کے نام پہ ورک پرمٹ ہے، اور اس کے ساتھ وائف کے اسپاؤس ویزا پہ ہسبینڈ بھی چلا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ بچے بھی انڈر 18 وہ بچے بھی چلے جاتے ہیں. اچھا بچے بھی ادھر پڑھتے ہیں، ہسبینڈ پھر آزاد ہے. یعنی وائف تو ورک پرمٹ میں، جس کے ورک پرمٹ میں اس کے علاوہ کہیں اور کام نہیں کر سکتی، جس اسپانسر کے ویزے پہ ہے ادھر ہی کام کر سکتی ہے. کہیں اور کام کرے گی تو کیش پہ کرے گی، این آئی پہ کام نہیں کر سکتی. این آئی مینز لیگلی کام نہیں کر سکتی. تو یہ چیز ذہن میں رکھ لیں کہ وہ انلیگل کہیں بھی کیش پہ کام کرے گا، اور وہ کرتے ہیں لوگ سارے کیش پہ کام کرتے ہیں اگر اس نے کام کرنا ہے. اگر میاں بیوی دونوں کام کرے پھر تو سونے پہ سہاگا ہے. لیکن اگر بیوی کام نہ کریں اور ہسبینڈ فار ایگزامپل ڈاکٹر ہے اور بیوی سمپل گریجویٹ ہے، سمپل اس نے ایجوکیشن کی ہے لیکن ہاؤس وائف ہے، تو اس کے نام پہ ورک پرمٹ ایشو کروا لیں. پھر ہسبینڈ آزاد ہے، وہ اپنا بزنس کر سکتا ہے، کوئی پابندی نہیں ہے. جاب کرے نہ کرے کوئی ٹیکس اس کے اوپر نہیں ہے. لیکن ایک چیز ذہن میں رکھ لیں، اگر ایک میاں بیوی ہے، 2 اس کے بچے ہیں، 4 بندوں کے ٹیکس جو ہے اگر آن ایوریج بھی ہم اٹھا لیں تو 200 پاؤنڈ پر منتھ نہیں ہے. لیکن اگر دونوں میاں بیوی کام کریں تو پھر تو سونے پہ سہاگ ہے، پھر تو ورک پرمٹ میں ریکمینڈ کروں گا. تو سب دوستوں سے گزارش ہے، اگر آپ نے یو کے کام کے لیے جانا ہے، پیسے کمانے کے لیے جانا ہے، تو میری گزارش ہے، میری ایڈوائز ہے کہ آپ لوگ ورک پرمٹ پہ جائیں. آپ لوگ نہ وزٹ پہ جائیں کام کے لیے اور نہ اسٹوڈنٹ ویزے پہ جائیں کام کے لیے. آپ صرف اور صرف ورک پرمٹ پہ جائیں. اور آج کل پاکستان کے لیے ورک پرمٹ اوپن ہے، پاکستان اس کیٹیگری میں ہے جس کو ورک پرمٹ ایشو ہوتے ہیں. اپنے دوستوں، احباب، یاروں کو یا اچھے کنسلٹنٹس کو رابطہ کریں تو آپ لوگوں کو ورک پرمٹ آسانی سے مل جاتے ہیں. میری باتیں یاد رکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں کہ ہم جو بھی نئے نئے اپڈیٹ وقت کے ساتھ آتے ہیں، تو یو کے کی، یو ایس کے، کینیڈا کی، آسٹریلیا کی، جہاں سے بھی ہمارے پاس یورپین کنٹریز کے، ہم پوری چیزوں سے اپڈیٹ ہوتے ہیں، اور جو اپڈیٹ آئیں گے آپ تک بر وقت پہنچے. تو اسی لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل کا بٹن بھی دبائیں کہ جب بھی ہمارے نئے ویڈیو اپلوڈ ہو تو آپ کے پاس بر وقت پہنچے. بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.